سوات کے مناظر دلکشی میں اپنی مثال آپ ہیں۔ سوات کی مہوڈن جھیل پر آنے والوں کا تانتا بندھا ہے۔ دیکھتے ہیں شیری زادہ کی یہ رپورٹ۔ سرسبز پہاڑ، ان میں بہتے شفاف جھرنے، نیلگو جھیل اور تاحدی نگاہ بچا سرسبز شاداب قالین، مہوڈن جھیل کے ہر کیپ نظارے ملک بھر سے سیاحوں کو کھینچ لاتے ہیں۔ قدرتی حسن سے مالا مال سیاحتی مقام پر گھڑ سواری کا بھی اپنا لطف ہے۔ لاہور کی دو بہنیں بھی خصوصی طور پر گھڑ سواری کے لیے یہاں آئی ہے۔ فرسٹ ٹائم ادھر آئے ہیں اور دل کر رہا ہے دوبارہ بھی آنے کا کہ ہم لوگ دوبارہ بھی آئیں، بہت مزہ آ رہا ہے ہمیں۔ مجھے ہارس رائڈنگ رائڈنگ میری پسندیدہ رائڈ ہے اور مجھے یہ رائڈ لے کے بہت مزہ آیا اور اس کے اندر مجھے کوئی مشکل نہیں آئی اور یہ بہت مزے کی رائڈ ہے۔ مہوڈن جھیل آئے اور گھوڑے کے پیٹھ پر سوار نہ ہو ایسا ممکن ہی نہیں۔ بچے، بڑے، خواتین سلپیاں بنا کر ان لمحات کو یادگار بناتے ہیں۔ مہوڈن جھیل کے ساتھ سرسبز میدان تقریباً 3 کلومیٹر رقبے پر پھیلا ہوا ہے۔ گھڑ سواری مقامی آبادی کی روزی روٹی کا بھی اہم ذریعہ ہے۔ مہوڈن جھیل میں کشتیرانی کے علاوہ گھڑ سواری بھی سیاحوں کا پسندیدہ مشغلہ ہے۔ کیمرامین محمد وقاص کے ساتھ شیرین زادہ، ہم نیوز، مہوڈن جھیل، سوات۔ شری زادہ نے خوبصورت جگہ کی ہمیں سیر کرائی۔ بلٹن میں وقت ہے بریک کا۔ بریک سے پہلے آپ جان سکیں گے نیوز اپ ڈیٹ۔ اپوزیشن کا رنگ میں بھنگ ڈالنے کا منصوبہ، وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھانے کے دن اسلام آباد میں احتجاجی جلسے کا پروگرام بنا لیا۔